बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 23 जनवरी बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे राना सनाउल्लाह के ख़िलाफ़ मंशियात फ़रोशी के केस में और हीरोइन स्मगलिंग केस में आज समाअत हुई है। बड़ी अहम समाअत थी और राना सनाउल्लाह ने जो वहाँ पर अदालत में रहम की अपील की और रहम की भीख मांगी वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे शरीफ मेडिकल सिटी कम्प्लेक्स के हवाले से जो कि जिसको ओन करती है शरीफ ट्रस्ट, जो कि मियाँ मोहम्मद शरीफ बना कर गए थे और ये जाती उम्रा में है। उनके ख़िलाफ़ एक वासा की तरफ से पानी के बिल की जो है वो, क्योंकि वो पानी का बिल अदा नहीं कर रहे थे और काफ़ी वक्त से पानी का बिल वो अदा नहीं कर रहे थे, तो इस बुनियाद पर जो है वो वासा ने इनको जब बिल भेजा और बिल ये अदा नहीं कर रहे थे और इनका पानी बंद करने की जो है वो वार्निंग लेटर जारी किया गया, तो ये लाहौर हाई कोर्ट में पहुंच गए और लाहौर हाई कोर्ट में इन्होंने एक रिट पिटीशन फाइल की और उसमें जो है इन्होंने अदालत से जो गुजारिशात की वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। ये जो है वो रसाल हसन सैयद साहब हैं, जस्टिस रसाल हसन सैयद साहब, ये इनकी सरबराही में आज इस केस के ऊपर समाअत हुई है और जो नून लीग की वकला टीम है वो अदालत में पेश हुई है और उन्होंने अदालत से अपनी गुजारिशात की और उन्होंने अदालत से कहा कि हमने जब ट्यूबवेल अपना लगाया हुआ है और हम जब ट्यूबवेल अपना लगाते हैं तो उसके बाद ये हमसे क्यों पानी का बिल मांगते हैं। हम वासा का पानी इस्तेमाल नहीं करते, हम जो है वो ट्यूबवेल के ज़रिए जो है वो जो नेचुरल पानी है वो इस्तेमाल करते हैं, फिर ये किस चीज़ का बिल हमसे तलब करते हैं। आपको याद होगा ये जो पानी की कंपनियों के ख़िलाफ़ जस्टिस साकिब निसार साहब ने सो मोटो लिया था और ये टैक्स नहीं देते थे, तो साकिब निसार साहब का ये कहना था कि जब पानी ये ज़मीन से लेते हैं तो उसका इनको टैक्स भी देना पड़ेगा क्योंकि ये कमर्शियल है, आगे ये इसको इस्तेमाल कर रहे हैं, आगे ये इसकी बुनियाद पर बिजनेस कर रहे हैं। तो तब से जो है वो वासा की तरफ से और बाकी मुख्तलिफ जो हुकाम है उनकी तरफ से पानी की कंपनियों के खिलाफ भी कार्रवाई होती थी और उनकी जो बिल नहीं अदा करते थे उनको सील कर दिया जाता था। अब जो शरीफ मेडिकल सिटी कम्प्लेक्स है, अगर उन्होंने ट्यूबवेल लगाए हुए हैं तो पानी आता है, उस पानी का उनको बिल देना पड़ेगा, ये मामला था। लेकिन जस्टिस हसन रसाल सैयद साहब ने जो है वो बड़ा रिलीफ दिया है शरीफ मेडिकल सिटी कम्प्लेक्स की इंतज़ामिया को, और एक तो वासा को रोक दिया गया है कि किसी भी तरह की कोई भी तादीबी कार्रवाई नहीं करनी जाती उम्रा में जो कायम है शरीफ मेडिकल सिटी कम्प्लेक्स, और साथ ये जो फाइल है ये भिजवा दी गई है फुल बेंच के लिए चीफ जस्टिस को कि इसके ऊपर जो है वो फुल बेंच तश्कील दिया जाए, और साथ जो है वो वासा के जो लोग हैं उनको भी, हुकूमत को भी और मुख्तलिफ अथॉरिटीज़ को जो है वो जो नोटिस हैं वो जारी कर दिए गए हैं लाहौर हाई कोर्ट की तरफ से। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि राना सनाउल्लाह के ख़िलाफ़ 15 किलो हीरोइन का ये केस है और उसमें राना सनाउल्लाह पेश हुए। कल जब ख्वाजा आसिफ की पेशी के वक्त ये अदालत में पेश हुए थे तो उन्होंने एक ख़ास तरह का मास्क पहना हुआ था और जिसके ऊपर सोशल मीडिया में बहुत ज़्यादा तनकीद की गई और लोगों ने उनकी मेंटल जो कंडीशन है या अप्रोच है उसके ऊपर डिस्कस किया कि ये किस लेवल के लोग हैं, इन लोगों की मेंटेलिटी क्या है, ये कैसे जो है वो ये सारी चीज़ों को मैनेज कैसे करते हैं। और जब बहुत ज़्यादा तनकीद हुई तो आज अपने केस में, कल ख्वाजा आसिफ के केस में तो पेश होके वो किसी को डराने आए थे, लेकिन आज अपने केस में वो बड़े ही मुहज़्ज़ब बनकर अदालत में पेश हुए क्योंकि बतौर मुल्ज़िम पेश हुए। अदालत ने मुल्ज़िम की हाज़िरी लगाई और एक फ़ैसला हुआ था और फ़ैसला ये हुआ था कि जो मुल्ज़िम है उसको कापियाँ दी जाएंगी, जो बयानात हैं जो गवाहान के, उन गवाहों के बयानात की कापियाँ मुल्ज़िम को दी जाएंगी। ये अदालत ने एक फ़ैसला दिया था। अब इनको कापियाँ दे दी गई और जो है वो सफ़े मिसल पे भी आ गया। ANF के वकील ने अदालत को बताया कि हमने सारे गवाहों की कापियाँ जो है वो प्रोवाइड कर दी हैं मुल्ज़िम और मुल्ज़िम के वकील को। मुल्ज़िम के वकील सैयद फरहाद शाह साहब वो भी अदालत में पेश हुए और उन्होंने अदालत से इस्तदा की कि जनाब 100 के करीब गवाहों के बयान रिकॉर्ड किए गए हैं, लेकिन ये हमें उनकी कापियाँ प्रोवाइड नहीं कर रहे और ये हमें सिर्फ चंद लोगों की कापियाँ दे रहे हैं। तो अदालत ने कहा भी आपको कैसे पता, ये तफ्तीशी का काम है, ये तफ्तीश का काम है। उन्होंने तफ्तीश की है, उन्होंने 100 लोगों की अगर बयानात कलम बंद किए हों, उन्होंने 200 लोगों के बयानात कलम बंद किए हों, आपको इससे क्या फ़र्क पड़ता है। आप जो इस वक्त जो ANF के वकील थे उन्होंने अदालत से कहा जनाब ये पुलिस फाइल जो है, जो हमारी प्रोसिक्यूशन की फ़ाइल है, ये जनाब को हम दिखा देते हैं, जनाब इसमें से देख लें, अगर तो हमने इन लोगों के अलावा किसी का बयान ज़िमनियों में लिखा है तो ये हमें बता दें। अगर हमने बयान जो है वो हम उसकी कापियाँ दे देंगे, अगर हमने बयान लिखा ही नहीं तो ये कैसे अलग कर सकते हैं कि इन्होंने 100 लोगों के बयानात लिए, 200 लोगों के बयानात लिए। तो जो वकील थे राना सनाउल्लाह के, उन्होंने अदालत से ये कहा
کہ جناب یہ زیادتی کر رہے ہیں، جن لوگوں نے ہمارے حق میں بیان دیے تھے ان بیانات کو انہوں نے اپنی مثل میں شامل ہی نہیں کیا، اس میں صرف انہی لوگوں کے بیانات شامل کیے گئے ہیں جو ہمارے مخالف تھے یا جنہوں نے ہمارے خلاف، جنہوں نے یہ ایویڈنس دی کہ یہ جو ہے وہ منشیات فروشی کا جو ایک انٹرنیشنل ایک گروپ ہے اس سے یہ بلونگ کرتے ہیں اور یہ انٹرنیشنل سمگلنگ کرتے ہیں، اور یہ جو رانا ثناءاللہ ہیں یہ سمگلر ہیں منشیات کے، صرف انہی لوگوں کے بیان انہوں نے قلم بند کیے ہیں۔ عدالت نے کہا دیکھیں یہ پروسیکیوشن کا اختیار بھی ہے اور پروسیکیوشن کی ذمہ داری بھی ہے، آپ کے خلاف ایف آئی آر درج ہوئی ہے، اب یہ تو نہیں نا کہ آپ اپنے چاچے مامے کسی کو بھی لے آئیں اور آ کے بیان کروا دیں اور وہ سارے آپ کے حق میں ہی بیان دیں گے۔ اب آپ کہیں کہ اس بنیاد پر کہ کیونکہ وہ جو لوگ ہیں وہ آپ کے حق میں جو بیان دینا چاہتے ہیں تو صرف انہی کے بیانات ریکارڈ ہوں اور باقی انڈیپینڈنٹ جو ہے پولیس انکوائری نہ کرے، انویسٹیگیشن نہ کرے، تو عدالت نے کہا ایسا تو نہیں ہوتا، آپ کیوں عدالتی نظام کو مذاق بنانا چاہتے ہیں؟ پہلے آپ کی ضد تھی کہ آپ کو کاپیاں چاہیے، جو کاپیاں جو بیانات قلم بند کیے گئے 161 کی سٹیٹمنٹ کے علاوہ بھی جن کے بیانات قلم بند کیے گئے اس کی آپ کو کاپیاں دے دی ہیں، اب آپ یہ ڈرامہ بند کریں اور اب مزید اس ڈرامے کے اوپر عدالت کا وقت ضائع نہ کریں۔ ساتھ انہوں نے کہا جو وکیل تھے فراز شاہ صاحب، انہوں نے عدالت سے کہا، جو ملزم کے وکیل ہیں، عدالت سے کہا کہ جناب اس میں ہماری 2 گزارشات ہیں، ہماری درخواستیں پینڈنگ ہے، اس کو بھی ڈیسائیڈ کیا جائے۔ ایک تو ملزم کا جو شناختی کارڈ ہے اس کو بھی، جو شناختی کارڈ ہے اس کو بند کیا گیا تھا اور اس کو بلاک کیا گیا تھا اے این ایف کی طرف سے، اور اے این ایف نے جب نادرہ کو لکھا تھا تو ملزم کا جو ہے وہ رانا ثناءاللہ جو اس وقت جمہوریت کی باتیں کرتے ہیں اور جمہوریت کا لاگ الاپتے ہیں، ان کا شناختی کارڈ تو بلاک ہوا ہے، تو جناب بڑی زیادتی ہو رہی ہے ہمارے ساتھ۔ ایک تو شناختی کارڈ جو ہے وہ اس کو جو ہے وہ بلاک کے جو ہے اس کی ختم کی جائے۔ دوسرا عدالت سے انہوں نے کہا کہ ملزم کا جو سیلری اکاؤنٹ ہے ایٹ لیسٹ وہ تو کھول دیا جائے، جب ملزم کی جو ہے وہ سیلریز بند ہیں، جب ملزم کو جو ہے وہ بطور ممبر آف پارلیمنٹ جو سیلریز ملتی ہیں جب وہ بھی نہیں آئیں گی، ملزم کے پہلے سارے اثاثہ جات منجمد ہو چکے ہیں، ملزم کے سارے اکاؤنٹس منجمد ہو چکے ہیں، تو اس کے بعد پھر ملزم کدھر جائے گا؟ اس کو یہ اپنے گھر کا گزر بسر کیسے کرے گا؟ حالات بہت تنگ ہیں ملزم کے گھر کے، اور ان کا جو ڈیلی روٹین میں اخراجات ہیں وہ بھی پورے نہیں ہو رہے، تو اب آپ بتائیں کہ یہ کیسے گزارا کرے گا؟ آپ نے تو اس کا سیلری اکاؤنٹ ہی اٹیچ کر دیا ہے۔ تو عدالت نے کہا کہ سیلری یہ جاب کرتے ہیں کہیں پہ؟ تو جو فراز شاہ صاحب تھے انہوں نے کہا نہیں جناب جاب نہیں کرتے، لیکن جو ہے یہ وہاں پر جو مختلف جو کیونکہ یہ ممبر ہیں، ایم این اے ہیں، ممبر آف پارلیمنٹ ہیں، اور ان کو تنخواہ ملتی ہے پارلیمنٹ سے اور ٹی اے ڈی اے ملتے ہیں، الاؤنسز ملتے ہیں، اور وہ سارے ان کے اکاؤنٹ میں آنے ہوتے ہیں اور وہ اکاؤنٹ میں جمع ہو رہے ہیں لیکن ان کو نہیں ملتے۔ تو یہ سارے کا سارا معاملہ، اور ساتھ انہوں نے کہا کہ ہم سپیکر کو بھی درخواست نہیں دے سکتے کہ ہم کو نیا اکاؤنٹ دے دیں، کیونکہ اس کے بعد پھر اے این ایف کا اس میں فیصلہ ہے اور اے این ایف کی طرف سے یہ کارروائی کی گئی ہے، تو پھر تو بڑے مسائل پیدا ہو جائیں گے۔ تو عدالت نے کہا ان کو کیا فرق پڑتا ہے سیلری سے، اور یہ کون سا سیلری لینے کے لیے پارلیمنٹ جاتے ہیں، یہ تو عوام کی خدمت کرنے جاتے ہیں۔ اے این ایف کے وکیل نے بھی یہ بات کی، انہوں نے کہا کہ جناب یہ جو بات یہ کہہ رہے ہیں ان کی تنخواہ کا، یہ تنخواہ کا ان کو کیا ہے؟ ان کے تو گھر میں جو ہے جو انہوں نے پراپرٹیز بنائی ہیں اور ابھی نیب نے ان کے خلاف کارروائیاں شروع کی ہیں اور اسٹیل اب تک منی لانڈرنگ ہو رہی ہے، تو ان کو کیا فرق پڑتا ہے؟ یہ ایم ہی جو ہے نا بات کر رہے ہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ عدالت نے کہا کہ یہ ساری چیزیں پروسیس کی ہیں کیونکہ ٹرائل ابھی شروع ہونا ہے، اور ٹرائل شروع ہوگا تو اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ کیا آیا آپ کا جو سیلری اکاؤنٹ ہے وہ کھولنا ہے نہیں کھولنا، اور کیا اس پہ آپ کو ریلیف دینا ہے یا نہیں دینا۔ اب عدالت نے ایک اور بات کی اس کیس میں کہ آپ کی جو بلاک کرنا جو بلاک ہوا ہے شناختی کارڈ وہ معاملہ اور آپ کا جو سیلری اکاؤنٹ ہے وہ معاملہ، ان دونوں کو ہم بعد میں دیکھیں گے، پہلے فرد جرم عائد کریں گے اور اس کے بعد جو ہے وہ ہم اگلے معاملات کو دیکھیں گے۔ عدالت نے 4 فروری کے لیے رانا ثناءاللہ کی جو اس کیس ہے اس کی سماعت کو جو ہے وہ 4 فروری کے لیے ملتوی کر دیا ہے۔ 4 فروری کو پہلے فرد جرم عائد ہوگی اور بعد میں جو ملزمان کی باقی درخواستیں ان کے اوپر عدالت نے کہا ہم سماعت کریں گے اور ہم ان بات چیزوں کو دیکھیں گے۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ رانا ثناءاللہ جب باہر آتے ہیں میڈیا سے گفتگو کرتے ہیں اور جب ان سے یہ پوچھا جاتا ہے کہ کل آپ نے ایک ماسک پہنا ہوا تھا اور آپ خاص شکل میں آئے تھے تو وہ کیا معاملہ تھا اور آج آپ نے ماسک نہیں پہنا، تو انہوں نے کہا جی وہ غیر معمولی بات تھی اور ہم تو جو ہے وہ معمولی سی بات تھی، ہم نے ویسے کرونا کی وجہ سے جو ہے وہ ماسک پہنتے ہیں اور پھر جو ہماری پارٹی کا جو سمبل ہے وہ ہمارے لیے ایک بڑا قابل عزت ہے اور ہم
جو ہے وہ اس سے پیار کرتے ہیں، تو اس بنیاد پر میں نے کیا تھا۔ لیکن جس طریقے سے سوشل میڈیا پہ تنقید کی گئی ہے اور میڈیا پر تنقید کی گئی ہے، رانا ثناءاللہ کا کہنا ہے کہ مجھے اس کی سمجھ نہیں آتی۔ لیکن ایک بات میں یہ بتا دوں کہ میرے خلاف جھوٹا کیس بنایا گیا ہے اور اس جھوٹے کیس میں نے تو بری ہو جانا ہے، لیکن ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو میرے خلاف جھوٹے کیس ہیں، ایک وقت آئے گا جب ان کی حکومت جائے گی تو ایک وقت آئے گا ایک ہی آرڈر سے سارے کے سارے کیسز، جتنے سیاسی قائدین کے خلاف کیسز ہیں، سارے کے سارے ختم کر دیے جائیں گے۔ ایک وقت وہ آئے گا، اب پتہ نہیں وہ کون سا آرڈر ہے جو ایک ہی آرڈر سے سارے کیس ختم ہو جائیں گے۔ ہم نے تو سنا ہے کہ کوئی کیس ختم ہوگا تو وہ ڈیو کورس آف لا کے ختم ہوگا، کسی ایک آرڈر سے سارے کیس ختم نہیں ہو سکتے۔ شاید وہ کوئی مارشل لا کی بات کر رہے ہیں، شاید وہ کوئی دوبارہ جو ہے وہ کسی کے پاؤں پڑنا چاہتے ہیں، یا شاید وہ کسی اور امید میں ہیں۔ تو دیکھتے ہیں اب 4 فروری کو اس معاملے میں کیا ہوتا ہے۔ جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔